नाजरीन, सबसे पहले आप ये वीडियो देखें, उसके बाद मैं आपसे बात करूंगी कि हमारे माशरे में नौजवान लड़कियां तो महफूज पहले ही नहीं थी, लेकिन अब छोटी बच्चियां भी महफूज नहीं रही। अब पेरेंट्स को अपने बच्चों को इस तरह नजर रखनी है जिस तरह एक शेर जो है वो शेर की निगाह जो अपने बच्चों पे होती है इस तरह नजर रखनी है, क्योंकि वो जमाना आजकल नहीं है कि आप किसी पर भी भरोसा कर सको। आप सबसे पहले वीडियो देखिए, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि एक बच्ची के साथ ऐसा क्या वाकया हुआ जो कि ये वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो बात मैं आपको बताने वाली हूँ उसको सुनने के बाद आप लोगों के पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। आज जो बात आपको बताने वाली हूँ वो हकीकत पे मबनी है, मेरी अपनी आंखों देखी। तो ये वीडियो देखने से पहले अगर आपके पास छोटे बच्चे हैं या 18 साल से कम उम्र बच्चे आपके पास बैठे हैं तो प्लीज उनसे दूर ले जाइए अपने मोबाइल और खामोशी से ये वीडियो जरूर देखिएगा। आपके 2 मिनट, आपके 3 मिनट शायद आपके बच्चे की जिंदगी के लिए बड़ी जरूरी है। तो बताना मैं आपको ये चाहती हूँ कि वो बच्चे, वो वालिदैन जिनके बच्चे वैन्स पे या रिक्शा में स्कूल जाते हैं, ये स्पेशली वीडियो उन लोगों के लिए है और उन लोगों के लिए भी जिनके आस पड़ोस के या रिश्तेदारों के बच्चे इन चीज़ों पे जाते हैं। तो थोड़ा सा मेरे कहने का मकसद ये है कि गौर करें कि क्या बच्चे वो महफूज हैं, और करें कभी बार साथ अपनी गाड़ी लगा लें, ये चेक एंड बैलेंस रखें कि बच्चे महफूज होकर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। ये बात मैं क्यों कर रही हूँ? हुआ कुछ यूँ है कि मेरा जाना एक सोसाइटी के अंदर हुआ। वहाँ पे मैंने देखा कि एक वैन जा रही है, छोटे वाली जो कैरी डब्बा होता है, उसमें वैन के ड्राइवर ने, बच्ची छोटी थी, 4-5 साल की बच्ची होगी, जिस तरह छोटी छोटी बच्चियों को स्कूल भेजना स्टार्ट कर देते हैं, बिल्कुल अगली क्लास की छोटी सी बच्ची होगी। ड्राइवर ने बच्ची को जो है ना वो अपनी गोद में बिठाया हुआ था, बिल्कुल गोद में दोनों लेग्स के बीच में बच्ची को, छोटी को बिठाया हुआ था। और बच्ची का जो चेहरा है वो इतना इरिटेट हुआ था, इतना परेशान था कि वो अपना रोना रोक रही थी और जब्त किए बैठी थी, फुल डरी हुई बच्ची थी। मुझे वहाँ पे काम था, मेरी नजर पड़ी कि गाड़ी बहुत स्लो जा रही है और स्कूल के यूनिफॉर्म में बची है और बच्ची गोद में बैठी है। मेरी बात थोड़ी हजम नहीं हुई। पहले मैंने कहा शायद बेटी हो, ड्राइवर की बेटी हो, और वो उसको लेकर घर जा रहा है। वैन में और बच्चे नहीं थे, बिल्कुल वो खाली थी वैन, खाली वही बच्ची थी, उसको यहाँ पे बिठाया हुआ था। फिर मुझे थोड़ा सा हुआ कि अगर अपनी बेटी है तो वो भी साथ वाली सीट खाली है, बच्ची को इतनी भी छोटी नहीं है कि उसको गोद में लिया जाए। 3 साल का बच्चा भी हो तो हमारी कोशिश होती है कि उसको साथ बिठाएं। मैंने गाड़ी थोड़ी सी साथ लगाई, मैंने गाड़ी को बिल्कुल स्लो चल रही थी, और जब मैंने गाड़ी साथ लगाई तो मैंने देखा कि ड्राइवर ने, मैंने जब बताते हुए मुझे कुछ शर्म भी आ रही है और मेरा जो है ना वो कहने के दिमाग फटने वाला हो गया देख के कि उसने अपने कपड़े थोड़े नीचे किए हुए हैं और बच्ची के भी कपड़े थोड़े से डाउन किए हैं। बच्ची के भी कपड़े, इससे ज्यादा साफ अल्फाज में मैं आपको नहीं बता सकता, ज्यादा समझदार है, आप समझ जाएंगे मैं क्या बताना चाहता हूँ। इस तरह किए हुए और बच्ची को उसने वहाँ पे बिठाया हुआ है और बच्ची फुल रोने वाली हुई है। मैंने साथ लगा के हॉर्न शॉर्न मारे उसको रोकने के लिए, साथ साथ गाड़ी उसकी चल रही थी, साथ साथ मैं कभी आगे हो रही, कभी पीछे हो रही हूँ गाड़ी के, मेरी गाड़ी उस गाड़ी के आगे पीछे हो रही है, फिर चेक करने के लिए उसको देखना चाह रही थी। जब मैंने सारी सिचुएशन पे गौर किया तो उसने स्पीड बढ़ा ली गाड़ी की और बच्ची को इसी दौरान बच्ची को उठा के साथ कर दिया। इसी दौरान गाड़ी को भगाता रहा, मैंने गाड़ी से पीछे लगा लिया और उसके बाद वो एक और इलाके में एंटर हुआ है। उसी सोसाइटी के बाहर का एक इलाका था, गलियों में जाके मेरी गाड़ी मुसलसल उसके पीछे रही। तो वो जरा मेरे से आगे था क्योंकि उसकी स्पीड ज्यादा थी, मेरे पास गाड़ी बड़ी थी और ऊंची थी, और ऊंची गाड़ी में से आपको पता है कि चीजें ज्यादा नजर आती हैं, साफ क्लियर नजर आ रही होती हैं। उसको पता था कि ये अब मेरा पीछा कर रही है और इसने कुछ ना कुछ देखा है, तो तब तक रिलैक्स हो गया, उसने खुद को कवर कर लिया था, बच्ची को भी कवर करके उसने बिठा दिया था साथ वाली सीट पे कैरी डिब्बा में। घर के बाहर वो गया है, उसने बेल दी है और बच्ची उतारी है और उनको पकड़ा के निकल गया। बच्ची उतारी, मैंने थोड़ा सा पीछे गाड़ी लगाई है, मैं उतरी, मैंने बेल दिया, चल रही रात फिर निकली, तो मैंने पूछा कि बच्ची, उन्होंने कहा जी हमारी है। वैन वाला जा चुका था इसी दौरान, उसी जगह से टर्न लेके आगे की तरफ से ना वो निकल गया। मैंने सारी सिचुएशन उनको बताई, पहले तो वो बिलीव ही ना करें, उनको लगे कि मैं शायद कोई बहरूपी जिस तरह आ जाते हैं लूटने के लिए। फिर मैंने उनको बताया कि मैंने जो आज देखा आप वो सोच नहीं सकती हैं। तो उन्होंने फिर बताया कि बच्ची इसी तरह डरी डरी आती है और छुट्टी से थोड़ा सा लेट हो जाती है, आधा घंटा 35 मिनट मुश्किल हो कहते हैं कि रूट पे बाकी बच्चों को भी छोड़ना होता है छुट्टी के दौरान, तो इसलिए फिर इस बच्ची का घर थोड़ा सा आगे पड़ता है, तो फिर आते आते आधा पौना घंटा लग जाता है। बच्ची ऐसी सहमी भी होती है, तो हमें ये है कि शायद स्कूल जाती है, स्कूल जाने वाले सारे बच्चे ऐसे डरे डरे होते हैं। मैंने जब उनको सारी सिचुएशन बताई कि ये सारा कुछ आपकी बच्ची के साथ हो रहा है, क्या आपने कभी अपनी बच्ची से पूछा, या बच्ची ने आपसे बताया और आप सिर्फ यही समझ रहे हैं, आपने स्कूल जाके कभी पूछा कि बच्ची इतनी डरी सहमी आती है और वो बताती है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मैंने स्कूल नहीं जाना। हो सकता है वो डर स्कूल का ना हो, वो वैन वाले का डर हो। कभी आपने ये चीज़ नोटिस की है? सो ये वाकया बताने का फिर उसके बाद उन्होंने पकड़ा ड्राइवर को, उसने आना बंद कर दिया, उसको पता था कि मैं पकड़ा गया बंद कर दिया। फिर भी उन्होंने उस तक एक्सेस ली, उसको पकड़ा, उसके बाद जो उन्होंने उसका मामला किया वो 1 लाख केस है। मुझे ज़्यादा लंबा मैं उसको नहीं जान सकी क्योंकि वो किसी का पर्सनल मैटर था, मैं उसमें अगलों को भी अजीब लगना था। आप लोगों को बताने का मकसद ये है कि अवेयर रहें, इन चीज़ों से अवेयर रहें। बच्चों को आप चीज़ों से मम्मी डैडी होकर खाली बैड टच गुड टच इन चीज़ों तक न रहें कि बेटा दिस इज बैड टच, दिस इज गुड टच। थोड़ा सा इसको डीप चले जाएं और खुल के बताएं कि बेटा बैड टच और गुड टच क्या है, प्राइवेट पार्ट कौन से हैं, कपड़ों को कोई इधर से हटाता है या ऐसे करता है, तो आपने बताना है, बच्चों के दोस्त बन के दोबारा उनको बताएं, दोस्त खुल के बताएं, वरना आप नहीं बताएंगे तो लोगों ने सारी शर्में साइड पे रख देंगे। बहुत छोटे बच्चों का मामला है, पहले ही हमारे मुल्क के लोग इतने भूखे कुत्तों की तरह जो है वो भूखे फिर रहे हैं कि उनका बस नहीं चाहता कि किस किसको नोच के खा जाए। ये आपके बच्चों की जिंदगी का मामला है। हो सके आप इस वीडियो को आगे दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। बहुत से शरीफ लोग हैं, अगर खुदा कोई वैन ड्राइवर या रिक्शे वाले वीडियो देख रहे हैं, मेरा कतई मकसद ये नहीं है कि मैं किसी के इल्जाम लगाऊं, लेकिन आपके भी बच्चे
ہیں, باقی ساری قوم کے بھی بچے ہیں, اور بچے سب کے اتنے ہی پیارے ہوتے ہیں سب کو. میرا کہنے کا مقصد ہے کہ کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ آگے والا بندہ ہے اس کے انسان ہے کہ شیطان ہے. سو نظر رکھیں اور باریکی سے نظر رکھیں ساری دنیا کے کام ایک سائڈ پہ, لیکن یہ کام سب سے زیادہ ضروری ہے. اچھی لگی تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگ بھی اس سے سبق حاصل کر سکیں, اور تھوڑا سے اپنے بچوں کے بارے میں محتاط رہیں. بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو پوری دیکھی. اس ویڈیو کے بعد جو ہے وہ مائیں اور باپ, ہمارے معاشرے میں رہنے والے بدقسمت ماں اور باپ, اب ان کی راتوں کی نیند بھی حرام ہو گئی ہے اس واقعے کو سن کر. جی ہاں, اچھا, یہ واقعہ جو ہے وہ ماں باپ بھی تصور نہیں کر سکتے کہ ہماری بچی کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہو رہا ہے. عموماً نارمل جو پاکستانی سوسائٹی میں جو وینز آتی ہیں, ماں باپ آنکھیں بند کر کے اپنے بچوں کو بھیج دیتے ہیں کہ وین میں بہت سارے بچے ہیں تو ہمارے بچے بھی سیکیور رہیں گے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, سب سے ڈینجرس بات یہ ہے کہ آپ کا بچہ, خاص طور پہ آپ کی جو بچی ہے, اگر وہ لاسٹ میں آ رہی ہے تو آپ کو اپنی نگاہ جو ہے وہ اور زیادہ کھول لینی ہے. میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ عام ہو گئے ہیں ہماری سوسائٹی میں, کہ وین والے اس طرح کی حرکتیں بچیوں کے ساتھ کر رہے ہیں اور ماں باپ کو پتہ نہیں ہے. ماں باپ کو پتہ کیسے چلے گا, کیونکہ وین والے یہ کہتے ہیں کہ ہمارا روٹ ایسا ہو گیا, ہم اس وجہ سے لیٹ ہو گئی. ماں باپ بھی بیچارے کیا کریں, وہ ظاہر سی بات ہے, اب وہ ہر بات پہ تو شک نہیں کر سکتے. لیکن اس عورت نے اس بچی کو دیکھا اور اس کو پیچھا کیا. اس کے بعد جو واقعہ ہوا وہ آپ سب نے ویڈیو میں دیکھا. میرا سوال ان پیرنٹس سے ہے کہ اگر آپ کا بچہ یا بچی 5 منٹ بھی لیٹ ہو تو آپ وین والے کی جان کھا جائیں کہ ہمارا بچہ کیوں لیٹ آیا. آپ بار بار کال کریں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے بچوں کو پک اینڈ ڈراپ خود ہی دیں. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو خود ہی چھوڑ کے اپنے بچوں کو. وین اگر آپ لگا بھی رہے ہیں تو وین کوشش کریں کہ فیمیل اسٹاف جو ہے وہ ہائر کر لیں. اگر بیٹی ہے تو اس کے لیے فیمیل اسٹاف ہائر کریں. آپ فیمیل ڈرائیور رکھیں. آپ ورنہ اپنی بیٹیوں کو خود ہی چھوڑ کے آئیں اسکول, کیونکہ آج کل کا زمانہ وہ نہیں ہے کہ آپ اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کو وین والے کے ہاتھ بھیج رہی ہیں. جیسے کہ یہ ماں باپ جو ہیں یہ لاپرواہ ماں باپ ہیں جن کی بچی جو اسکول سے آتے ہوئے روز ڈری سہمی آتی تھی, لیکن ان کو پتہ نہیں چلا کہ میری بیٹی کے ساتھ آخر وین میں یا اسکول میں ایسا کیا واقعہ ہو رہا ہے کہ بچی جو ہے وہ اتنی ڈری ہوئی سہمی ہوئی ہے. ماں باپ بہت اچھی طرح جان جاتے ہیں اپنے بچے کی نیچر کو, لیکن ایسے کون سے ماں باپ یہ تھے کہ جن کی بچی روز ڈری ہوئی وین سے اتر کے آ رہی ہے اور ان کو وجہ ہی نہیں پتا کہ میری بچی کیوں ڈر کے آ رہی ہے. تو ناظرین, اس بات کو ہم سب پیرنٹس کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بچے اس جنگلی ماحول میں, اس وحشت زدہ ماحول میں محفوظ بالکل بھی نہیں ہے. اپنے بچوں پہ شیر کی نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے. ان کو پروٹیکٹ کریں, ان کو پروٹیکشن دیں, ان کی ہر ایک آنے جانے پہ نظر رکھیں. اگر وہ لیٹ ہو رہے ہیں تو ان سے ایک بچے کا ٹائم پوچھیں کہ آپ وجہ کیا ہے. اور خاص طور پہ میں ریکویسٹ کرتی ہوں ان پیرنٹس کے جن کے بچے انڈر 10 ہیں, تو پلیز آپ اپنے بچوں کو ایسے لوگوں کے ساتھ بھیجیں جو کہ محرم ان کے رشتے ہوں. آپ ان نون ڈرائیور کے ساتھ ان کو پلیز نہ بھیجیں, کیونکہ یہ معاملہ جو ہے وہ عام ہوتا جا رہا ہے ہماری سوسائٹی میں, ہمارے معاشرے میں. کوشش کریں کہ ان کے فادر اسکول پک اینڈ ڈراپ کرے. اگر فادر نہیں کر سکتے, کوئی ایسا محرم رشتہ ہو, یا مدر خود پک اینڈ ڈراپ کر کے آئیں, لیکن اپنے بچوں کو اس طرح نہ کرے, کیونکہ آپ گھر پہ ہیں, آپ کو نہیں پتا کہ راستے میں آپ کے بچوں کے ساتھ ایسا کیا واقعہ ہو رہا ہے, یا ایسا ان کے ساتھ کیا ہیرسمنٹ ہو رہی ہے جس کی وجہ سے آپ کا بچہ جو ہے وہ بچپن میں ہی ڈیمیج ہو جائے گا, یعنی خراب ہو جائے گا, یعنی اس کا جو مینٹل لیول ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا. 10 سال کے اندر کے جو بچے ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں, ان میں اتنی سمجھ نہیں ہوتی. 10 سال سے اوپر کے بچوں میں سمجھ آ جاتی ہے, لیکن 10 سال سے بچے چھوٹے, خاص طور پہ انڈر 7 کے جو بچے ہوتے ہیں ان پہ خاص طور پہ
خاص طور پہ ان کو بچائیں ان درندوں سے، اور اپنے بچوں کو وین والوں سے بھی بچائیں، کیونکہ آج کل یہ وین والوں کے واقعات، میرے پاس بھی بہت سے ایسے رپورٹ ہوئے ہیں واقعات جن کے بچوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں، ہیرسمنٹ ہوئی ہے، اور ان کو بعد میں جا کے پتہ چلا ہے، اور ان کا بچہ بلا وجہ روتا ہوا آتا تھا، ماں باپ پریشان ہوتے تھے کہ ہمارا بچہ ڈرا سہما کیوں رہنے لگ گیا ہے۔ بعد میں جا کے انویسٹیگیٹ ہوئی تو پتہ چلا کہ وین والے اس طرح کی حرکت کرتے تھے۔ تو پاکستانیوں کو، اور خاص طور پہ جن کے بچے چھوٹے ہیں، ان پیرنٹس سے میں مخاطب ہوں، اپنے بچوں کی کیئر کریں اور اپنے بچوں کی ہر ایک ٹائم پہ نگاہ رکھیں، اور خاص طور پہ جو وین میں جانے والے بچے ہوتے ہیں ان وین والوں کا دماغ کھا جائیں کہ آپ نے 5 منٹ کیوں لیٹ ہوئے، یا ان کی جو ہے وہ ٹریکر جو ہوتا ہے، ان کی جو اپلیکیشن کے تھرو ان کا جو راستے کا ٹریکر ہوتا ہے وہ آپ جو ہے وہ اپنے پاس رکھیں۔ ویسے میں نے ایک اس کا سولوشن نکالا ہے، اگر آپ سب میری بات سے سہمت ہیں تو آپ سب مجھے کامنٹ کر کے بتائیں کہ میرا جو مشورہ ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے۔ اس کا پراپر حل یہی ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی اسکول بنے یا اب ایجوکیشن سسٹم کو ایک ایسا سیٹ اپ بنانا چاہیے خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے کہ ان کو بڑی بڑی بسز اپنے اسکول میں لگانی چاہیے جو کہ انڈر سپرویژن ہو اسکول کی، یعنی اس کا ڈرائیور، اس کا کنڈکٹر، اس کا ہر کچھ اسکول کی انڈر میں آتا ہو، اور ذمہ داری جو ہے وہ اسکول کی ہو، اور ایک بڑی بس میں بچوں کو اسکول لے کے آنا جانا یہ اسکول کی سپرویژن میں ہونا چاہیے۔ کہ پرائیویٹ وینز جو چلاتے ہیں خاص طور پہ یہ لوگ ایسا کام کر رہے ہوتے ہیں، اس سے ہمارے بچے، اگر بڑی بڑی بسز چلیں گی اسکولز کی، اور اس پہ امپلیمنٹیشن ہونا چاہیے، ایجوکیشن سسٹم کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے، اور ان کا اسکولز کی لائسنس کینسل کر دینی چاہیے جو کہ اس اسکول کی بسز کو پروموٹ نہ کرے یا نہ رکھے اپنے اسکول کی، کیونکہ لوگ پرائیویٹ جو وینز چلاتے ہیں ان کا یہی مسئلہ ہوتا ہے، ان کے بارے میں نہ کچھ پتا ہوتا ہے نہ ان کا بیک گراؤنڈ پتا ہوتا ہے، کیونکہ اگر وہ انڈر سپرویژن جو ہے وہ اسکول کی آئیں گے تو ان کو پتا ہوگا کہ ہم ایسا کام کریں گے تو ہمیں سزا ہوگی یا ہمیں پولیس پکڑ لے گی، تو وہ ڈریں گے، تو اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو پرائیویٹ بسز یا پرائیویٹ وین سے ہمیں جو ہے وہ چھٹکارا پانا چاہیے۔ اب سب اسکول مالکان کو چاہیے کہ اپنی ایک اسکول کی سپرویژن کے اندر ایک بسز کا جو ہے وہ پروگرام شروع کیا جائے۔ ایجوکیشن سسٹم سے میں مخاطب ہوں، آپ پلیز اس طرح کے اسکول سے بات کریں، اور ان کی ایک انڈیویجول اسکولز وین ہو جو کہ انڈر سپرویژن جو ہو وہ اسکول کی سپرویژن ہو، بڑی بڑی بسز ہوں جس میں بچے محفوظ ہوں، اور سارے بچے اس وین میں کیمریز انسٹال کیے جائیں، کیونکہ ہمارے بچوں کی جو سیکیورٹی ہے اب کے زمانے میں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر اس پہ ایکشن لیا گیا تو ہماری جو والدین کی آدھی سے زیادہ پریشانی جو ہے وہ دور ہو جائے گی۔ اگر آپ سب میری اس بات پہ ایگری ہیں کہ اسکول سسٹم کو اس بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ انڈر سپرویژن اسکولز بڑی بڑی بسز چلیں اور اس میں کیمرے کی انسٹالیشن ہو، جس کے بعد جو ہے وہ ہر بچہ اس بڑی بس میں آئے اسکول، اور اس کے بعد جو ہے وہ اسی بس میں گھر ڈراپ ہو، تاکہ جو ہے وہ اس طرح کے واقعات جو ہیں، ایک تو کیمرے کی وجہ سے کسی کی ہمت نہیں ہوگی اس طرح کا واقعہ کرنے کی، یعنی اس کی جو CCTV کی فوٹیج جو ہے وہ اسکول کے انڈر میں ہو، کا ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے۔ اس طرح کی سیکیورٹی کی ہمارے اسکول میں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اب یہ پرائیویٹ وینز جو چلاتے ہیں ان کا جو سسٹم ہے وہ ختم کر دینا چاہیے، کیونکہ یہ اندرونی سنگھ سے بھاگے ہوئے لوگ آتے ہیں جو کہ خراب ہوتے ہیں، جو کہ نشہ کرتے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ تو پلیز اس پہ ایکشن لینا چاہیے، اور آپ بھی پلیز پیرنٹس اپنے بچوں کی حفاظت کریں، کیونکہ ہمارے بچوں کی حفاظت جو ہے وہ بہت ضروری ہے آج کل کے معاشرے میں۔ بات سے ایگری کرتے ہیں تو کامنٹس میں اپنی رائے دیں کہ ایجوکیشن سسٹم کو یہ والا جو ہے وہ پروگرام شروع کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، اور سیفٹی پرپس آپ سب مجھے کامنٹس میں اپنی رائے دیں۔